बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रेड जोन से मैं हूं अली रज़ा अलवी और स्टूडियो में मेरा साथ देंगे ख्वाजा मतीन और टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ हैं जनाब मज़हर बरलास। आज जिन अहम ख़बरों पे हम बात करेंगे उसमें निगरान वज़ीर आज़म के तकर्रुर का जो मामला है वो गली गली कूचे कूचे और हर शख्स हमसे ये पूछता है कि आखिर कौन निगरान वज़ीर आज़म होगा, और बहुत सारे लोग जो हैं वो निगरान वज़ीर आज़म की दौड़ में शामिल भी हैं और बहुत सारे लोगों की ख्वाहिशें भी हैं। इसी तरह जैसे बहुत सारे निगरान वज़ीर आज़म बन रहे हैं या बने फिरते हैं या इस तवक्को में हैं, उसी की तादाद में कुछ सैकड़ों की तादाद में लोग मिनिस्टर भी बने हुए हैं अपने अपने तौर पर, और मुख्तलिफ़ जगहों पे ये कह रहे हैं कि हमारा भी नाम है, हमारा भी नाम है। इन चीज़ों का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। और निगरान वज़ीर आज़म के लिए वैसे जो अभी तक मार्केट में नाम बहुत ज़्यादा फ्लोट हुए हैं और बार बार बात की कि उनमें इशरतुल इबाद सर फ़हरिस्त हैं, शायद खाकान अब्बासी हैं, हफ़ीज़ शेख हैं, और भी कुछ लोग हैं, मखदूम अहमद महमूद का नाम भी है, और भी काफ़ी लोग हैं। उस पर भी बात करेंगे कि आखिर किसका नाम है। बताया ये गया है कि राजा रियाज भी अपना नाम देंगे और छोटी जमातें जो हैं इत्तेहादी वो भी अपना अपना नाम दे रही हैं। इतने सारे नाम आने के बाद हतमी तौर पर पता चलेगा कि फिर कौन सामने आ रहा है, इस मुल्क का अगला निगरान वज़ीर आज़म कौन है, जो बहुत ताकतवर होगा। उसके लिए बहुत सारे कवानीन तब्दील किए गए हैं, वो बहुत बड़े बड़े फ़ैसले करने के काबिल हो जाएगा। तो देखेंगे वो कौन है खुशकिस्मत, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज फिर गुफ्तगू में कहा है कि 9 अगस्त जो है वो कौमी असम्बली तहलील करने का दिन है, तो इसका भी जायज़ा लेंगे। और असल मामला जो है क्या इलेक्शन होंगे या नहीं, क्योंकि ये बात बार बार सामने आ रही है कि मरदमशुमारी के मामले के बाद कानूनी तौर पर ये 4-5 महीने इनको डिले हो जाएगी, और 4-5 महीने अगर डिले होगी तो फिर इलेक्शन जो है वही जो हमने बहुत पहले पेशगोई की थी कि मार्च या अप्रैल में होंगे, तो बज़ाहिर तो फौरी तौर पर मार्च अप्रैल नज़र आ रहा है, लेकिन उससे आगे कितना जाते हैं ये मज़हर बरलास साहब से और ख्वाजा मतीन साहब से हम पूछेंगे। फिर आज का एक इंतहाई तकलीफ़ दे वाक़या नवाब शाह में जो हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन को हादसा हुआ, 28 अफराद मुसद्दिका तौर पर जान की बाजी हार गए, 50 से ज़ायद ज़ख्मी हैं, और उस हवाले से ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी कुछ गुफ्तगू की थी, उसका भी जायज़ा लेंगे। सेनेट में आज आज़म नज़ीर तारड़ ने इमरान खान की गिरफ़्तारी के हवाले से कुछ बातें की थी, तोशाखाना रेफरेंस के हवाले से कुछ गुफ्तगू की थी, वो भी आपको सुनाएंगे। और बाकी भी करंट अफेयर्स की जो भी कुछ मामलात हैं प्रोग्राम में हमारा हिस्सा होंगे। बढ़ते हैं मज़हर बरलास साहब की तरफ कि मज़हर बरलास साहब से पहले तो उनका हस्ब आदत उनका जो दुआ है प्रोग्राम के लिए और पाकिस्तान के लिए, वो उन्हें कहते हैं कि वो दुआ पढ़ें, फिर उन पर मैं सवाल करता हूँ। जी मज़हर बरलास साहब। हज़रात आपकी खिदमत में सलाम और हस्ब साबक हस्ब रवायत पाकिस्तान के लिए दुआ। अल्लाह ताला हमारे अज़ीम वतन को सलामत रखे, ये वतन तरक्की करे, यहाँ खुशहाली हो, अमन चैन और सुख सुकून हो। जी अलवी साहब। जी मज़हर बरलास साहब, निगरान वज़ीर आज़म के तकर्रुर का जो मामला है वो यकीनन एक अहम इशू है। हुकूमत 9 तारीख़ तक की मेहमान है, ख़ुद जो बता रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब। तो आपको क्या लगता है कि ये जो कुर्रा है ये किधर जा रहा है और ये किस तरह की सूरत हाल है? अलवी साहब, अभी मंडी में इतने नाम आ गए हैं जी कि मेरा ख्याल है कुछ तारा शनास ही बता सकेगा सही नाम। तो इधर तो हर गली में एक नया नाम है, हर मोड़ पे एक नया नाम है जी। हर सियासी पार्टी अपना अपना नाम लिए बैठी है, और ये शायद तारीख में पहली मर्तबा ऐसा हो रहा है जी कि इतने नाम जेरे बहस आ गए हैं जी, और इतने नाम सामने आ गए हैं। सही है। तो मेरा ख्याल है कि शायद ये जो नाम बहुत से सामने आए हैं इनमें से कोई नाम ना हो, और कोई नाम ऐसा सामने आ जाए जो बिल्कुल ही गुमनाम सा हो। ठीक है। और फिर लोग देखते रह जाएं कि हो इसका तो तस्करा नहीं कहीं हुआ। सही सही। तो मेरा ख्याल है ऐसा ही कुछ होगा। मुझे नहीं लगता कि ये जो नाम बड़े बड़े सामने आ रहे हैं क्योंकि इनकी कोई ना कोई सियासी वाबस्तगी है। दुरुस्त है। सियासी वाबस्तगी वाले बंदे को किस तरह आगे किया जाएगा और सियासी वाबस्तगी कैसे अफोर्ड की जाए थी। सही है। एक जमाने तक तो पाकिस्तान में था, जी जी, 1980 के बाद 1990 तक। जी जी, क्योंकि 1988 में भी मियां नवाज शरीफ निगरान वजीर आला थे और वो इलेक्शन लड़ रहे थे, लेकिन 1990 के बाद ये प्रैक्टिस खत्म हो गई पाकिस्तान में। ठीक है कि निगरान वजीर आला जो है वो इलेक्शन भी लड़ सके और निगरान वजीर आला का कोई सियासी वाबस्तगी बड़ी वाज़ेह हो।
صحیح تو ہے. یہ میرا خیال اب مشکل ہو جائے گا کہ سیاسی وابستگی رکھنے والے شخص کو پرائم منسٹر بنایا جائے. ٹھیک ہے. تو یہ کوئی اور ہی نام ہوگا. ہو سکتا ہے کوئی سابق بیوروکریٹ ہو یا کوئی کسی جج کا بھی نام آ رہا ہے ایک کوئی بلوچستان کا. صاحب کا جج ہو. تو میرا خیال ہے کہ سیاستدان نہیں ہوگا. درست ہو گیا جی. خواجہ صاحب آپ کا کیا خیال ہے کہ آئندہ کا نگران وزیر اعظم سیاستدان ہوگا یا بیوروکریٹ ہوگا یا سابق جج ہوگا؟ صحافیوں کے نام بھی آتے رہے ہیں. اب ویسے تو وہ تو دوڑ سے نکل گئے ہیں ابھی تازہ تبصروں میں. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کی انفارمیشن کیا ہے؟ یہ دیکھیں اس وقت جو صورتحال ہے جس کی نشاندہی کی ہے مظہر برلاس صاحب نے، کہ اس وقت جو سارے لوگ مارکیٹ میں اپنے اپنے نام بیچ رہے ہیں کہ فلاں کا نام بھی آ گیا، صحافیوں کا نام بھی آ گیا، لیکن جو سنجیدہ بات یہ ہے کہ ہماری ایک مالیاتی ادارے سے ایک ڈیل بھی ہوئی ہے جو 9 ماہ میں مکمل ہونی ہے، جن کے ان کو واپس ادائیگیاں بھی کرنی ہیں. جی. تو جو فیصلہ ساز گفتے ہیں ان کو ذہن میں یہ بھی ہے کہ یہ ہم نے جو IMF سے پیسے لیے ہیں اور ان کو واپس بھی کیسے کرنا ہے. تو اس حوالے سے جو میں سمجھتا ہوں، ایک میری رائے ہے یا سوچ کہہ لیں، کہ جو مجھے معیشت کا کوئی ماہر آدمی وہ نظر آ رہا ہے، کوئی جو عالمی مالیاتی ادارے کو ادائیگیاں بر وقت کر سکے، اور جو ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ 1.5 سال 2 سال ناک رگڑوا کر IMF نے پاکستان کو قرضہ دیا ہے. تو وہ ساری چیزیں اس میں معیشت کے ماہرین میں سے تو 2 نام اسحاق ڈار صاحب کا آیا تو اتحادی چیخ اٹھے پہلے ہی دن کہ ہم سے مشورہ نہیں کیا گیا، اور اب حفیظ شیخ ہیں. تو یا پھر کوئی اور نیا ماہر معیشت ہوگا، کیونکہ ماہرین معیشت کو اس ملک نے بہت بھگتا ہے الحمدللہ. نہیں دیکھیں نا، شوکت عزیز صاحب بھی آئے تھے، آپ کو یاد ہوگا 2003 میں جب جمالی صاحب کو ہٹایا گیا تھا. تو پاکستان میں جو فیصلے آپ کو پتہ ہے، معین قریشی صاحب بھی باہر سے آئے تھے. ایسا نام بھی آ سکتا ہے جو ایسا معیشت کا ماہر جس کو ہم ابھی مارکیٹ میں اس کا نام نہ ہو چل رہا ہو، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ جو معیشت کے معاملہ ٹھیک کرے گا ساری چیزیں. یہ پہلے بھی پریکٹس رہی ہے، آتے رہے ہیں لوگ، جیسا کہ کہا مظہر صاحب نے کہ یہ جو پولیٹیشین ہے، یہ تو بالکل ٹھیک بات ہے کہ غیر جانبدار آدمی جس کے ذمے آپ نے ملک بھر میں انتخابات کروانے ہیں، تو اس کی تو اگر وہ جانبداری ثابت ہو جاتی ہے، کسی پارٹی کے ساتھ جماعت کے ساتھ اس کی ایفیلیشن ہے، تو پھر تو مخالفین کو اعتراض کرنے کا حق مل جائے گا، موقع مل جائے گا، موقع فراہم کر گے. ٹھیک ہے. تو اس لیے ایسا اگر تو آپ نے کوئی سیاستدان بنانا ہے تو ایسا کوئی شخص ہونا چاہیے جس کی غیر جانبداری پر کوئی انگلی نہ اٹھ سکے، اور لوگ اس کی زیر نگرانی جو ہونے والے انتخابات ہیں اس کو قبولیت کا درجہ بھی دیں. صرف انتخابات تو نہیں کرانے نا. درست ہے. لیکن اس حوالے سے میں 1-2 ناموں کا ذکر کرتا ہوں. مظہر برلاس صاحب کی طرف بڑھنا ہے، ان کی ٹیک ہے. مظہر برلاس صاحب، اس میں مثلا جو آپ نے کہا سیاسی وابستگی نہ ہو، لیکن ایک بات تو یہ بار بار آئی تھی کہ آصف زرداری صاحب کا اور نواز شریف صاحب کا اتفاق ہے کہ ہمیں سیاستدان نگران وزیر اعظم چاہیے، ٹیکنوکریٹ وغیرہ یا اس ٹائپ کا نہیں چاہیے. 2 بندے جو اس لسٹ میں بہت زیادہ، حفیظ شیخ وہ ہر دور میں مختلف ادوار میں مختلف پارٹیوں سے بالادر ہو کے بھی کام کرتے رہے. پھر عشرت العباد کے اوپر ٹھیک ہے وہ کسی زمانے میں MQM میں تھے، لیکن ابھی ہم نے دیکھا کہ MQM کی طرف سے جتنی شدید رد عمل کا اور ان سے اظہار لا تعلقی کا اظہار کیا گیا کہ بیان بھی جاری ہوا ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اور کچھ اس طرح کے اور بھی کچھ چیزیں کی گئیں، کچھ خبریں بھی ذرائع کے ذریعے فیڈ کی گئیں کہ مرے ہوئے لوگوں کو دوبارہ زندہ کر دیا گیا. تو یہ دونوں لوگ ایسے لگ رہے ہیں جن کا کسی سیاسی جماعت سے وابستگی نہیں ہے. لیکن میں آپ کی بات پہ بھی ظاہر ہے کہ کوئی بالکل نیا آ سکتا ہے. اس میں خواجہ صاحب نے ایک نئی بات ڈال دی، وہ انہوں نے معین قریشی یاد کراتے ہوئے کہا کہ کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی بریف کیس لے کے پھر یہاں سے کوئی اچانک وزیر اعظم نازل ہو جائے. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ صحیح بات ہے. دیکھیں عشرت العباد جو ہے نا، جی ہاں، وہ شاید نہ ہو سکے. ان کی شخصیت متنازع ہے. وہ MQM کو بھی اعتراض ہوگا. MQM ظاہر ہے اتحادی جماعت ہے. جی. باقی جو میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری کی خواہش ہے، تو ان کی خواہشات ان کے من میں رہیں. ہو سکتا ہے ان کے بھائی صاحب بھی ان کی خواہش پوری نہ کر سکے. نہیں، بھائی کی خواہش کا تو اندازہ ہو گیا ہے کہ بھائی کی موجودگی میں بھائی آ نہیں پایا ابھی تک. وہ تو سچی بات ہے. تو اب گزارش یہ تو میں خواجہ صاحب سے پوچھوں گا نا کہ کیوں نہیں آئے. خواجہ صاحب بہت زیادہ وہی بندہ قابل قبول ہوگا جو
पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों को काबिल कबूल होगा। असल बात तो ये है, बिल्कुल ठीक है, और लेकिन उसमें इतलात हैं कि डॉक्टर इशरतुल इबाद जो है मुख्तदर हलकों के लिए बहुत हद तक काबिल कबूल है, लेकिन बहरहाल ये ज़ाहिर है, देखते हैं आगे क्या होगा। ये क्या वजह है जी, बात वैसे उधर ही आ गई, अब तो इमरान खान भी जेल में चले गए हैं, हुकूमत भी अपने आखिरी बिल्कुल अलविदाई रुखसती की तकरीबात जारी हैं। हाँ, 3 दिन रह गए हैं। जी जी, तो नवाज शरीफ साहब के आने के इम्कानात के हवाले से कोई खबर है आपके पास? अच्छा, मेरे पास कोई खबर नहीं है ऐसी, लेकिन ये मुझे इस बात का इससे अंदाज़ा लगा सकता हूँ मैं कि मियाँ साहब अभी फौरी क्यों नहीं वापस आ रहे अभी, क्योंकि जो इम्कानात जा रहे हैं इस तरफ के इंतखाबात शायद 2-3 माह बाद 3 माह बाद करवाना चाह रहे हैं, वो ना हों। जैसे मरदमशुमारी का आपको पता उन्होंने कह दिया, फिर नई हल्का बंदियों का इस मामला चल पड़ा, तो वो तो इंतखाबात के करीब जब माहौल होगा, ये इस बात का भी पता देती है कि अभी जो मुस्तकबिल करीब में कोई इंतखाबात का ना होने का इम्कान को, ये इस बात को तक़वियत मिलती है कि इसलिए मियाँ नवाज शरीफ साहब आ नहीं रहे। अब अंदर खाने क्या बातचीत चल रही है, फ़ैसले जो इत्तेहादी हुकूमत ने किए हैं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने भी किए हैं, और मियाँ नवाज शरीफ के उन पर असरात तो हमें नज़र आए हैं। जैसे आर्मी चीफ़ की तकर्री का मामला हो, और वो उसमें भी उनके फ़ैसलों का अमल दखल नज़र आया। बाकी भी जो फ़ैसले जो इत्तेहादी हुकूमत करती, बड़े फ़ैसले, उसमें मियाँ नवाज शरीफ की जो मर्ज़ी हमें और उनकी आरा की शमूलियत भी नज़र आई है। तो अभी भी मेरा ख़्याल ये है कि उनको ये यकीन नहीं है कि इंतखाबात अपने वक्त पर होंगे। वो शायद उन्होंने ऐसा शेड्यूल बनाया हो कि जब इंतखाबात सर पर हों या अनाउंस हो जाएं तो ऐसा माहौल बनाया जा सके कि मियाँ साहब वापस आएँ। सही है। तो ये तो उनके फिर नून लीग के जो ज़िम्मेदारान हैं वही बता सकते हैं कि शेड्यूल क्या है। मैं तो एक तज़िये की बुनियाद पर ही बात कर सकता हूँ। दुरुस्त है। बरलास साहब, चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी के हवाले से आज आज़म नसीर तारड़ ने कुछ बातें की, आज सेनेट के इजलास में कुछ बताया, कुछ वजूहात बताई। उन्होंने क्या कहा, उनकी ज़बानी सुनाते हैं, फिर आपका तबसरा लेते हैं। आज़म नसीर तारड़: 30 जून को उससे पहले आप टैक्स रिटर्न्स देते हैं। टैक्स रिटर्न्स क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है, उन तक कोई पहुंच नहीं सकता, वो प्रोटेक्टेड होती हैं, वो खुफिया दस्तावेज है और अदालती हुक्म के बगैर उसे नहीं सामने लाया जा सकता। हमारे आपके गोशवारे कानून के ताबे के हमें शफाफियत नजर आए। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बतौर एमएन ने टैक्स रिटर्न्स में तोशा खाने से लिए गए तहाइफ और उनसे बेच के हासिल करदा आमदन को जाहिर किया हुआ था, जो करोड़ों रुपए में है, और अवाम को धोखा देने के लिए उन्होंने अपने इलेक्शन एक्ट के तहत इलेक्शन कमीशन वाले गोशवारों में वो कंसील किया हुआ था, और साथ हल्फिया बयान दिया कि इस गोशवारे में जो कुछ दर्ज हैं, जो तफसीलात हैं, वो मेरे इल्म और यकीन की रूह से दुरुस्त हैं। वो चोरी पकड़ी गई जब रेफरेंस गया स्पीकर साहब का इलेक्शन कमीशन ने, उन्होंने उन्हें नाअहल कर दिया और कानून के ऐन मुताबिक उनका कंप्लेंट भेज दी एडिशनल सेशन जज साहब को, जो कानून के मुताबिक उन्होंने सुननी होती है। उस पर ट्रायल हुआ, उन्हें मौका दिया गया, 37 दफा वो गैर हाजिर रहे, उनके प्लीडर ने उनकी जगह पे हाजिरी लगवाई। जी मजहर बरलास साहब, ट्रायल हुआ, शफाफ ट्रायल हुआ, 37 दफा हाजिर नहीं हुए। वो जो अलवी साहब जो ट्रायल हुए है उसका कौम को पता है कि कितना ट्रायल हुआ, कितने गवाहान को पेश करने का मौका मिला, और किस तरह उनके वकील की फाइल जो है वो फाइल समेत अगवा कर लिया गया। अब जो इन्होंने कहा अवाम से झूठ बोले, देखिए अवाम का तो आज भी फैसला उनके साथ है। आज आपने देखा नहीं, पेशावर में, तहसील मिथरा में और हवेलियां में, दोनों जगह इलेक्शन में वो पीडीएम की जमातों को करीब भी फटकने नहीं दे रहे, और आज भी पीटीआई वहां फाते के तौर पर है। तो लोगों ने तो इसका मतलब है वो फैसला कबूल नहीं किया। सही। लोगों ने तो हुकूमत का मौकफ तस्लीम नहीं किया। सही। लोगों ने हुकूमती मौकफ के खिलाफ नहीं, लेकिन बरलास साहब कल भी ये बात हुई थी, वो वकील खुद तो इधर ही था ना। अगर मुंशी आगे पीछे हो गया तो वो कैसा वकील है कि जिसका मुंशी आगे पीछे हो गया है, वाकई उसकी बात मान ली जाए तो वो केस प्ली करने के लिए, और इतना बड़ा हाई प्रोफाइल केस उसके लिए अदालत में पेश नहीं होता। ये आपको नहीं लगता ये डिलेइंग टैक्टिक्स थी? नहीं, मेरा ख्याल है जी, देखिए बल्कि ये भी है कि उसने बतौर वकील अपने क्लाइंट का मुकदमा खराब कर दिया। मैं तो ये भी समझता हूँ।
वो अलवी साहब बिल्कुल आप समझें, आपको हक हासिल है, लेकिन गुजारिश ये है कि वो जो सारी बहस उन्होंने करनी थी, जो तैयारी की हुई थी, जो रेफरेंस तैयार किए थे, जो दलाइल तैयार किए थे, वो तो उस फाइल में थे। वो फाइल चली गई, उसमें उन्होंने आइन के हवाले लिखे हुए थे, उसमें मिसालें लिखी हुई थी, दुनिया भर की जजमेंट के बारे में भी मिसालें थी। तो वो सारी मिसालें तो कोई ले उड़ा। अगर वो इस कदर फाइल हम नहीं थी तो क्या जरूरत पड़ी थी कि उस फाइल समेत बंदे को कहीं आगे पीछे कर दिया जाता। सही है। तो मेरा ख्याल है कि अच्छा, दूसरी बात ये है, चले वकील वाली बात मान भी ली जाए, तो गवाहान तो उनके सुनने चाहिए थे ना। सही है। उनके केस में गवाहान ही नहीं सुने गए और जल्दी जल्दी में फैसला सुना के जज साहब बरतानिया रवाना हो गए। वो जज साहब ने कहा कि गवाहान की एक लंबी फहरिस्त दी गई थी जो बिल्कुल इर्रेलेवेंट थे। अब एक केस से मुतल्लिका लोगों की बजाय बरलास साहब शहर भर के लोगों की 100-200 बंदों की लिस्ट दे दी जाए तो अदालत कैसे सुन सकती है? देखिए, अदालत को ये तो बताया गया था कि मेरे स्टाफ के फलां मेंबर ने वो चीज बेची है, चलो उस फलां मेंबर को ही बुला लेते, सही, एक गवाही पेश करने देते। दूसरा उन्होंने कहा था कि मेरे जो टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, जो बंदे मेरे हैं अकाउंट से मुतल्लिका, उनको एक दो को गवाह बतौर गवाह तस्लीम कर लें, वो भी नहीं किया गया। तो मेरा ख्याल है कि जज साहब को ये तस्लीम करना चाहिए था। फिर आप ये देखिए कि जब दुनिया भर में अदम एतमाद कर दिया जाए किसी जज पे, तो अखलाकी तकाजा ये होता है कि जज साहब खुद अलग हो जाते हैं कि भाई मैं ये केस नहीं सुनता, मेरी अफिलिएशन है या मेरे पे अदम एतमाद कर दिया गया है। हमारे यहाँ भी बेशुमार मसाले मौजूद हैं, कई जज अलग हुए, सुप्रीम कोर्ट के जजेस अलग हो जाते हैं फैसलों से। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। बाकी जो अवाम ने तस्लीम करना या ना करना, उसका रिजल्ट आज अवाम ने दे दिया। सही है जी, अवाम तस्लीम करते हैं या नहीं करते हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ा तो कोई ऐसा सेटबैक नहीं देखा गया, ना कोई बहुत बड़ा रद्द-ए-अमल देखा गया है चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी के हवाले से। तो क्या सूरत हाल है, और बाकी जो इंतखाबात का मामला है अभी वो भी ज़ेर बहस है कि इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इस्तिराब का शिकार है, वो उसकी ताख़ीर को बर्दाश्त नहीं करना चाहते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किन रहनुमाओं ने क्या बात की है आपको वो भी बताएंगे, और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ के हवाले से क्या गुफ्तगू की थी वो भी आपको बताएंगे। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले आपको कहा था कि आपको वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू सुनाएंगे जो उन्होंने नवाज शरीफ साहब के हवाले से की है। पहले उसकी गुफ्तगू का एक टुकड़ा सुन लीजिएगा, फिर उस पर तबसरा करते हैं। शहबाज शरीफ। मारता हुआ समंदर इस बात की गवाही दे रहा है कि अगला वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ होगा और इस मुल्क की खिदमत करेगा। वो है मेमार जिसने पाकिस्तान भर में मोटरवे और सड़कों और पुलों का जाल बिछाया। ख्वाजा साहब अगले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बता दिया कि नवाज शरीफ साहब होंगे, और ये तवातुर से बता रहे हैं। आज गुफ्तगू में उन्होंने ये भी कहा था कि नवाज शरीफ वो शख्स हैं जिन्होंने मुल्क की खिदमत की है, वो इस मुल्क से भागे नहीं हैं, वो सर पे वो टोपी शोपी जो को ताना दे रहे थे चेयरमैन पीटीआई को कि वो पहन के भागे नहीं हैं, बीमारी का बहाना नहीं बना के भागे हैं। ये सारी बीमारी का तो ये भी उन्होंने कहा है। रिकॉर्ड कैसा है, मेरा ख्याल था वो टुकड़ा काटेगी हमारी टीम, लेकिन वो मेरा ख्याल आगे पीछे हो गया थोड़ा सा। तो ये बीमारी का भी उन्होंने कहा है कि बीमारी का बहाना बना के नहीं भागे थे। तो क्या आपको क्या लग रहा है? हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम अगले निकले। वज़ीर-ए-आज़म, हाँ, वो देखिए उनको यही कहना चाहिए, शहबाज शरीफ साहब को क्या कहना चाहिए। देखें, ये जो पार्टी है मुस्लिम लीग नून, जिसका नाम भी मुस्लिम लीग नून है, वो जो नवाज शरीफ के नाम पर है, तो उनकी जो नीचे उनके जो पार्टी के रहनुमा हैं, उनके भाई हैं, ये उन्हीं की वजह से आज इक़्तिदार में हैं। सारा वोट बैंक मियाँ नवाज शरीफ का है, तो ये उनको यही बात कहनी चाहिए कि वो होंगे। लेकिन ये शहबाज शरीफ साहब से ये भी तो पूछना चाहिए कि वो तो अभी उनको अदालतों से सज़ा हुई है, अभी उन्होंने अपनी सज़ाएँ भुगतनी हैं, ज़मानतें करवानी हैं, वो इलाज के बहाने गए हैं मियाँ साहब बाहर, वो तशरीफ़ कब लाएंगे? वो आएंगे तो वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे ना, कि वहाँ लंदन में बन जाएंगे। मियाँ साहब यहाँ तशरीफ़ लाएंगे, अपनी किसी अदालत से वो सज़ाएँ हैं, उनके ख़िलाफ़ अपीलें के लगे हुए केस लगे हुए हैं, वो निपटाएंगे तो फिर ही वज़ीर-ए-आज़म बन पाएंगे ना। देखें, जब उनको सज़ा याफ्ता है अभी तो
جیسے عمران خان سزا یافتہ ہو گئے ہیں تو اب الیکشن تو نہیں لڑ سکتے نا درست ہے، جب تک ان کی سزا ختم نہیں ہوتی. کوئی شک نہیں. تو پہلے میاں نواز شریف صاحب کی سزا ختم ہوگی, کسی عدالت میں اپیل میں جائیں گے تو پھر ہی وزیر اعظم بنیں گے نا. تو ان کو ویسے پارٹی لیڈر انہی کے صدقے ان کو سب کچھ ملا ہے میاں شہباز شریف کو, تو ان کو کہنا یہی چاہیے ہم کو بنائیں گے. سب بھی مریم بی بی بھی یہی نعرے لگاتے ہیں. آپ میری بات گول کر گئے تھے, میں پھر وہی بات اب برلاس صاحب کے پاس لے کے جاتا ہوں. برلاس صاحب, کیا وجہ ہے قائد مسلم لیگ نون نواز شریف صاحب اپنے پیارے سے چھوٹے بھائی کی حکومت میں بھی یا اس ملک میں تشریف نہیں لائے؟ حکومت بھی ختم ہونے کو ہے, کب آئیں گے؟ دنیا انتظار کر رہی ہے. وہ ابھی نہیں آئیں گے. اچھا, پہلی بات تو یہ ہے. اچھا, دوسری گزارش یہ ہے کہ جو اپنے بھائی کی حکومت میں نہیں آ سکے وہ اب بھائی کے بغیر کیسے رسک لیں گے آنے کا. اچھا, تیسری بات یہ ہے کہ میاں شہباز شریف جب جو فرما رہے ہیں وہ تو خود ضمانتی ہیں. انہوں نے 50 روپے کا اسٹامپ پیپر دیا تھا کہ میں لے کر آؤں گا, تو ان کی حکومت بھی بن گئی اور وہ لے کر نہیں آ سکے. صحیح ہے. باقی جہاں تک موٹر ویز کا تعلق ہے, ایک موٹر ویز صرف بنائی تھی میاں نواز شریف صاحب نے, صحیح ہے. تو انہوں نے جال کدھر سے بچھا دیا. دیکھیے جب ملتان موٹر وے ہے وہ تو یوسف رضا گیلانی نے بنائی, جو سوات موٹر وے ہے وہ پی ٹی آئی والوں نے بنائی. صحیح تو ہے. یہ کہہ دینا کہ موٹر ویز کے جال میاں نواز شریف نے بچھائے, یہ غلط ہے. ہاں ابتدا انہوں نے کی, یہ بات درست ہے. ٹھیک ہے. اور باقی خواجہ صاحب کی یہ بات درست ہے کہ ووٹ میاں نواز شریف کا ہے, لہذا وہ میاں نواز شریف کا نام استعمال کریں گے ووٹ لینے کے لیے, مگر ان کی اندر خواہش تو یہی ہے نا کہ وہی وزیر اعظم رہیں. انہوں نے پیش کیا ہے خود کو, اور بہتر طور پر اس لیے پیش کیا ہے کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بالکل ہاں میں ہاں ملائی. انہوں نے کہا کہ میں تابع دار ہوں, حتیٰ کہ انہوں نے یہاں تک بھی کہہ دیا کہ کوئی پل بنتا ہے تو اس میں بھی کردار اسٹیبلشمنٹ کا ہے, کوئی چیز آتی ہے تو اس میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے. تو میاں شہباز شریف صاحب نے تو اپنا سی وی اپنی تقریروں کے ذریعے جمع کرا دیا ہوا ہے. اچھا, سی وی جمع ہو گیا ہے متعلقہ جگہ پہ. ٹھیک ہے, دلچسپ بات کی آپ نے. لیکن یہاں ایک چیز میں نے پوچھنی ہے, کل سینٹ کے اجلاس میں بھی بڑے واضح انداز میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ایئرپورٹس کی نجکاری اور پی آئی اے کے حوالے سے ڈٹ کے مخالفت کی, اور اسحاق ڈار کو بار بار اٹھ کے جواب دینے پڑے. اور آج ہم نے دیکھا ہے کہ خورشید شاہ اور رضا ربانی نے کہا ہے کہ انتخابات میں تاخیر ہوئی تو پیپلز پارٹی سٹینڈ لے گی, اور الیکشن کمیشن اب مہربانی کرے جاگ جائے, وہ 90 روز میں الیکشن کروائے. رضا ربانی نے کہا, آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی راہیں جدا ہوتی نظر آ رہی ہیں یا نہیں, اور اس پریشر کے بعد کیا امکان ہوتا نظر آتا ہے کہ یہ ہو جائیں گے الیکشن ٹائم پہ؟ دیکھیے وہ جو دھمکی ہے نا ان کی پیپلز پارٹی کی کہ الیکشن ٹائم پہ ہوں, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ, اس کا وقت تو گزر گیا ہے. اب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی رستہ جدا کر سکتی ہے, لیکن مسلم لیگ نون کی اس وقت خواہش ہے کہ الیکشن نہ ہوں. جی, اسی لیے دیکھیے کہ کل مشترکہ مفادات کی کونسل میں سینسس کا فیصلہ کیا گیا. سینسس کا مطالبہ کوئی بڑی پارٹیوں کا تھوڑا تھا, صحیح ہے, ایم کیو ایم کا مطالبہ تھا, اور ایم کیو ایم کے مطالبے کو اتنی اہمیت دے دی گئی کہ سینسس کرانے کا فیصلہ کر لیا گیا. اور سینسس پہ اب الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں تو 5 سے 4 6 ماہ چاہیے. تو میرا خیال ہے الیکشن تاخیر کی طرف جائیں گے. پیپلز پارٹی جو ہے اس کو مشکلات نظر آ رہی ہیں, اور سچی بات یہ ہے کہ جو ہی الیکشن ڈیلے ہوں گے تو موجودہ حکومت میں بیٹھی ہوئی پارٹیوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اور یہ جو قوانین آج کل بنائے جا رہے ہیں یہ شاید انہی کے گاٹے فٹ ہو جائیں. بالکل ایسے ہی ہے. جی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ مشکلات کا شکار ہو رہی ہے؟ پہلے تو کچھ عرصے تک ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ تھوڑی سی فیوریٹ سمجھی جا رہی تھی, لیکن کچھ گرفتاریاں 1-2 ایسی ہوئیں کہ وہ بھی پریشان ہیں, کہتے ہیں کہ لگتا ہے ہمارے ساتھ بھی ہاتھ ہو گیا ہے کہ ہم بھی گرم پانیوں میں چلے گئے ہیں. یہ آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ سب اتحادیوں سے ہاتھ ہو گیا ہے. اب جب یہ 3 دن رہ گئے ان کی حکومت کو, اب یہ ختم ہو گئی حکومت تو یہ تو جانے والے ہیں نا. اب پیپلز پارٹی نے اپنے منشور پر انتخاب میں حصہ لینا ہے, اور مسلم لیگ نون نے اپنے ٹکٹ پر یا اپنے نشان پر علیحدہ سے الیکشن میں جانا ہے. اب دونوں پارٹیوں کا ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ ہے. پی ٹی آئی والے تو جس طرح پارٹی چھوڑ رہے ہیں اپنی, بھاگ رہے ہیں چھوڑ کے,
مدر برلاس صاحب کہہ رہے تھے ہر طرف سے پی ٹی کی صدائیں آ رہی ہیں, جو ان کے لیڈر ہیں وہ تو چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. تو وہ تو کوئی آنے والے دنوں میں تو کوئی, ہمیں پتہ ہے اسی ملک میں ہم رہتے ہیں کہ جب اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ نہ ہو کسی کے پیچھے تو کیسے لیڈر چھوڑ کے بھاگتے ہیں, اعلان کرتے ہیں. تو یہ تو ٹکٹ بھی کسی نے پکڑنا, کسی کو پکڑانا ہے تو بھاگ جانا لوگوں نے, ٹکٹ ہی لینا. صحیح. اب بات یہ ہے کہ ٹکٹ پھر لوگوں نے لینے ہیں کہ دو پارٹیوں میں مقابلہ ہونا ہے, ان میں ریس لگنی ہے. صحیح ہے. تو لا محالہ یہ چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ ان دونوں میں آپس میں سیاسی محاسمت اور جو سیاسی مقابلہ بازی ہوگی, درست یہ ہونی ہے, فطری بات ہے. بریک کی طرف جانا ہے, ہم نے کے ساتھ الیکشن لڑنا ہے, مخالف الیکشن لڑیں گے اور پھر وہی مزیدار تقریریں ہوں گی, کھینچیں گے, پیٹ چاک کریں گے, کرپشن کا پیسہ نکالیں گے, نہیں چھوڑیں گے, اور ان تقاریر کے اوپر ہم جیسے لوگ بیٹھے واہ واہ کر رہے ہوں گے. ایک نئے ٹرینڈ چلیں گے, نیا شور شرابہ ہوگا, آج کل کی محبتوں کو لوگ بھول جائیں گے, پھر نئی نفرتوں کا کاروبار ہوگا, اور اس کے بعد جب جیت جائیں گے تو پھر محبتیں پروان چڑھیں گی. یہی شاید اس عوام کو اسی طرح ایک ویل چیئر میں, ایک طاقت کے ایک میوزیکل چیئر کے پیچھے لگایا ہے. اور کیا کر رہے ہیں اس کا بھی جانیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. 50 سے زائد زخمی ہو گئے. اس حوالے سے وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کچھ گفتگو کی ہے. انہوں نے تخریب کاری کا بھی اندیا دیا ہے کہ شاید ایسا بھی ہو سکتا ہے. انہوں نے کیا کہا, ان کی زبانی سنیے پھر اس پہ تبصرہ کرتے ہیں. جب تک ہم جائزہ نہیں لے لیتے کہ یہ فالٹ ٹیکنیکل ہے یا خدا نخواستہ کوئی تخریب کاری ہے یا کوئی شرارت ہے یا ایکسیڈنٹ ہے, اور اس کی جو بھی وجہ ہے, اس پر ہم کوئی بات اتھارٹی سے نہیں کر رہے تاکہ کوئی قیاس رائی نہ کی جائے. میں نے پروونشل گورنمنٹ کو ریکویسٹ کی ہے کہ وہ عذرائے مہربانی جو متوفیان ہیں ان کی لسٹ کو فوراً جاری کر دیں, کیونکہ 1000 کے قریب مسافر تھے, تاکہ جی مظہر برلاس صاحب, یہ حادثات آئے دن ہی ہمارے پاس تو بہت زیادہ تعداد بڑھ گئی حادثات کی. اب جو بھی وجہ ہے, ٹیکنیکل فالٹ ہوا, حادثہ ہوا, تخریب کاری ہوئی, یہ تو ظاہر ہے کہ بعد میں ہی سامنے آئے گا, لیکن انسانوں کی وافر مقدار ہمارے ہاں مر رہی ہے حادثات میں, چاہے ٹریفک حادثات ہوں, چاہے ٹرینوں کے حادثات ہوں. آخر کیا وجہ ہے؟ علوی صاحب, اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب حادثہ ہوتا ہے اس وقت بڑی باتیں سامنے آتی ہیں. اس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تحقیقاتی کمیٹی بن گئی, تحقیقاتی کمیشن بن گئے, مگر افسوسناک بات یہ ہے کہ اس تحقیقاتی کمیٹی یا تحقیقاتی کمیشن کا جو رزلٹ ہوتا ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا اور کسی کو سزا نہیں ملتی. اگر کسی کو سزا ملی ہوتی تو یقیناً حادثات رک جاتے. پاکستان میں حادثات نہ رکنے کی بڑی وجہ جو ہے وہ سزا کا نہ ملنا ہے. اور پھر ہمارے ہاں ریلوے حکام کو اپنی ہمسائیگی کی طرف بھی دیکھنا چاہیے. دیکھیے انڈین ریلوے جو ہے اس کو ایک ان پڑھ وزیر لالو پرساد یادو نے یہاں تک پہنچا دیا کہ انڈین ریلوے جو ہے وہ 30 ارب کما کے دیتی ہے, جبکہ ہماری ریلوے 32 ارب کے خسارے میں جاتی ہے ہر سال. جی جی بالکل صحیح ہے. یہ جو ریلوے کے خسارے کی وجوہات ہیں یقیناً یہ دیکھنی چاہیے, اور اس میں میرا خیال ہے کارگو کا بھی بڑا کردار ہے, پیسنجرز جو بغیر ٹکٹوں کے ٹریول کرتے ہیں اس کا بھی بہت زیادہ کردار ہے. لیکن ہم نے ایک اور اگلی سٹوری کی طرف بڑھنا ہے, اور اگلی سٹوری یہ ہے کہ متروکہ وقف املاک کی ایک زمین 87 کنال زمین ہے جی, اور یہ سرگودا کے علاقے بھیرا میں انٹرچینج کے ساتھ جو اس میں مین شہر کی کمرشل زمین ہے, اربوں روپے کی زمین ہے, اور اس کا ایک مدتوں سے اس کا ایک مقدمہ جو ہے وہ لڑا جا رہا ہے. لیکن کچھ لوگ وہاں قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, بہت ساری جگہوں پہ کچھ قبضہ ہو چکا ہے, مقدمہ اس پہ بات چیت ہو رہی ہے. ویسے اس حوالے سے آج میں نے متروکہ وقف املاک بورڈ کے چیئرمین سے بھی بات کی, اور انہوں نے کہا کہ ہم میرٹ پر اس کا فیصلہ کریں گے اور اپنی زمین پہ کسی کو قبضہ نہیں کرنے دیں گے, اور ایمانداری کے جو بھی چیزیں ان کو ضائع نہیں کرنے دیں گے, اور جو بھی لوگ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے خلاف ظاہر کارروائی ہوگی. لیکن یہ کیا وجوہات ہے کہ یہ امپریشن یہ کام ہی بڑھتا جا رہا ہے, سرکاری زمین کو لوگوں نے حلوہ سمجھ کے ہڑپ کرنا شروع کر دیا ہے. سمجھتے ہیں کہ کوئی نہیں وارث اس ملک کا, جو چور لٹیرے قبضہ مافی ہیں اسی طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, زمینیں از خود بیچتے ہیں, سرکار کی زمین بیچ دی, مالک ہی نہیں ہے. یہ جو ہے نا سرکاری جو وسائل جو زمینیں ہو گئیں, یہ شاملاٹ کی زمینیں آزاد کشمیر میں یہ بہت بڑا کام ہے. کیا روز شاملاٹ کی زمینوں پر قبضے, جو متروکہ وقف املاک بورڈ ہے یہ تو شیر مادر سمجھ لیا لوگوں نے نا. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اور کسی وقت ہوتا یہ ہے کہ ملی بھگت کر کے محکمے کے ساتھ
تو ویسے ہی اربوں روپے کی یہ اراضیاں پڑی ہوئی ہیں اور لوگوں نے اپنے قبضے کر رکھے ہیں. لاہور کشمیری پراپرٹی ہے بہت زیادہ، لاہور میں بھی اور راولپنڈی میں بھی جہاں قبضے ہیں کوئی پوچھنے والا نہیں، نہ ان کا رینٹ آتا ہے. صحیح. ہم جب اپنے ادارے آؤٹ سورس کر رہے ہیں، ایئرپورٹس دے رہے ہیں، کلوزنگ پہ جانا ہے، دوسری چیزیں دے رہے ہیں، بالکل. اور بھئی یہ جو ہمارے اثاثے ہیں جو لوگوں نے قبضہ کر رکھے ہیں، کدھر ہیں حکومتی ادارے؟ بالکل صحیح نظر آنی چاہیے. یہ بالکل، چاہے وہ خالی متروکہ وقف املاک بورڈ کی بات نہیں، حکومتی جتنے بھی حکومتی ادارے ہیں جن کے انڈر میں جن کی جو بھی زمین ہے، چاہے ریلوے کی ہو چاہے جس کی بھی ہو، سرکار کی زمین پر قبضہ کرنے والوں کو بہرحال اتنا ڈر اور اتنا خوف ہونا چاہیے. ان کے قبضے میں جتنے بھی زمینیں یقیناً اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اور وہ واپس لینے چاہیے، انہیں واگزار کرایا جانا چاہیے. آج اتنے آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.